आइस क्रीम खाते वो इधर उधर से मुकम्मल लापरवाह आइस क्रीम से भरपूर इंसाफ कर रही थी। तुम्हारे मुंह पे क्यों 12 बजे हैं? किरण को टोक ही दिया कशिश ने। नहीं, यूं ही। किरण ने टाला। मैं एक ज़रूरी कॉल करके आया। समीर के मोबाइल पे कॉल आ रही थी। वो एक्सक्यूज़ करता वहाँ से उठा। अब बताओ क्या बात है? कशिश उसकी तरफ मुतवज्जा हुई। लगता है मामला दिल का है। अब ये बताओ, एक तरफा है या दो तरफा? कशिश हमतन गोश हुई। वो भी। किरण धीमे से मिनमिनाई। तभी कशिश की नज़र सामने से आते यामीन पर पड़ी, जिसके साथ एक लड़की भी थी, और वो दोनों एक ही टेबल पर विराजमान हुए। अब तो कशिश का सारा ध्यान उसी की तरफ था। दांतों को किचकिचाती और आंखें छोटी करती वो उनको बहुत अच्छी तरह से वॉच कर रही थी। अब तुम ही बताओ क्या करूं? सवेरा चाची का तो तुम्हें पता है ना, वो कभी भी हमारा रिश्ता नहीं होने देंगी। मुझसे ज़्यादा उनका और किसे पता होगा। गाल के नीचे हाथ रखे मुसलसल सामने देखती वो आहिस्तगी से बोली। और दावर, वो अपनी मम्मा के खिलाफ जाके ये रिश्ता कभी नहीं करेंगे। किरण अफसुर्दा हुई। कशिश ने एक नज़र उसके उदास चेहरे पे डाली। ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ ली थे। एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। बहुत अदा से उसने शेर पढ़ा। किरण ने रूठेपन से उसे देखा। अरे यार, जब प्यार किया है तो छोटी मोटी आजमाइशों के लिए बंदा तैयार रहता है। अब प्यार कोई प्लेट में सजा के आपको पेश तो नहीं करेगा ना? उसने बहुत प्यार से समझाया। थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, थोड़ी कुर्बानी देनी पड़ती है, थोड़ी कान के करीब हुई साजिशें करनी पड़ती हैं। किरण ने आंखें फैला के उसे देखा। अब ऐसे मत देखो। जिस तरह की तुम्हारी होने वाली सास है ना, उन्होंने साजिशों में पीएचडी की हुई है। अब उनसे टक्कर लेनी है तो कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत साजिशी दिमाग बनाना पड़ेगा ना। कशिश की नजरें सामने टेबल पे बैठी उस लड़की की तरफ ही थी। यामीन लैपटॉप पे बिजी था और वो लड़की यामीन को ताड़ने में। ऐसा कशिश को लगा। कशिश प्लीज यार, कोई हल बताओ, किरण ने जिद होते कहा। अरे यार, टेंशन क्यों ले रही हो? तुमने ना बहुत परफेक्ट बंदी से अपना राज शेयर किया है। अब बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ, तुम्हारी शादी तो दावर से ही होगी। मेरा मोबाइल दो। उसे तसल्ली देते अपना मोबाइल लेती यामीन को फोन मिलाने लगी। क्या कर रही हो? किसे कॉल कर रही हो? किरण को एकदम उसके कॉल करने पे अचंभा हुआ। वो सामने देखो, उन्हीं को। सामने यामीन की तरफ इशारा करते कहा। किरण की नजरें पड़ी तो पूरी आंखें खुल गईं। तुम पागल हो गई हो क्या? वो कोई जरूरी काम से आए होंगे और तुम उन्हें। पहले फैमिली, बाकी दुनिया बाद में। अभी हमें उनकी जरूरत है। कहते ही कॉल मिलाई। एक कॉल, दूसरी कॉल, तीसरी कॉल। कशिश को गुस्सा आ गया। वो कॉल नहीं उठा रहा था। अल्लाह जी, ये लड़की खुद भी पिटेगी, हमें भी पिटवाएगी। किरण डर रही थी, जबकि कशिश देख सकती थी मोबाइल उसके सामने टेबल पे था और वो लैपटॉप पे लगा था। एक्सक्यूज मी सर, आपकी कॉल आ रही है। सेक्रेटरी ने यामीन को कॉल की तरफ इशारा करते कहा। यामीन ने एक नज़र मोबाइल पे डाली और इग्नोर कर दिया। अभी उसके क्लाइंट्स ने पहुंचना था और उसकी मीटिंग स्टार्ट होनी थी उनके साथ। वो पॉइंट्स नोट कर रहा था। कॉल दोबारा हुई, बार बार हुई। सफीना सेक्रेटरी वो भी इरिटेट होने लगी। नाचार यामीन जानता था वो ठीक है। कॉल पिक कर ही ली। क्या मसला है? धीमी आवाज में वो गराया। बंदा कॉल पिक कर लेता है, कोई मसला भी हो जाता है। आगे से कशिश भी थोड़ा भड़की। क्या हुआ? उसके बाद भी वो थोड़ा चौकन्ना हुआ। वो ना, थोड़ा मसला हो गया है। साथ में किरण को आंख विंक की। वो सर पकड़ के रह गई। वो ना, आइसक्रीम पार्लर है ना, आइसक्रीम पार्लर का नाम साथ लेते हुए आवाज़ में भी मिस्कीनी सी आ गई। हम ना वहाँ आइसक्रीम खाने आए थे, लेकिन अब वो पता नहीं कहाँ हैं, खो गए हैं। कौन? किसके साथ आई थी? यामीन के लहजे में एकदम से परेशानी का उनसा नुमाया हुआ। वो समीर और किरण, मज़े से बताया। बस गए काम से अब। किरण ने सर टेबल पे पटका। कहाँ है वो? और समीर इतनी लापरवाही कैसे कर सकता है? यामीन को गुस्सा कंट्रोल करना मुश्किल लग रहा था। आप उन्हें छोड़ें, प्लीज़ मुझे पिक कर लेना। अब तो अंधेरा भी होने वाला है, कशिश ने मजीद डरने की एक्टिंग करते कहा। समीर को फ़ोन किया? वो उठते हुए बोला। किया था, बिजी है उसका फ़ोन। आप प्लीज़ फ़ोन मत बंद करना और मुझे पिक करें। जल्दबाजी में कहा और ऑर्डर लगाया।
ٹھیک ہے اپنی لوکیشن بتاؤ، میں پک کرتا ہوں۔ ناچار یامین کو وہاں سے اٹھ کے کشش کی بتائی جگہ پہ پہنچنا پڑا۔ میں چلی، تم بھی سمیر کے ساتھ چلی جانا، اور ہاں تمہارا کام ہو جائے گا، فکر نہ کرنا۔ موبائل سائڈ پہ کرتی وہ کرن کے کان میں گھستی کہہ کے باہر نکلی اور مین گیٹ کے پاس پہنچی جس کی لوکیشن یامین کو دی تھی۔ یامین نے اسے گیٹ پہ دیکھا تو گہری سانس خارج کی اور اس کی طرف بڑھا۔ حد ہوتی ہے لاپرواہی کی، کہاں ہے وہ دونوں؟ پاس آتے ہی غصے سے پوچھا۔ وہ آپ گھر جا کے پوچھ لینا نا، ابھی آپ مجھے گھر لے چلیں۔ مزے سے منہ بناتی وہ یامین کو زج کر رہی تھی۔ ابھی میری میٹنگ ہے، وہ اٹینڈ کرنی ہے۔ ٹائم دیکھتا وہ متفکر ہوا۔ پھر میں آپ کی گاڑی میں بیٹھ جاتی ہوں، ویٹ کر لیتی ہوں۔ فوراً سے حل پیش کیا۔ بالکل نہیں، یہ سیب نہیں ہے، میرے ساتھ چلو۔ کچھ سوچتے ہوئے وہ کشش کو لیے اندر کی جانب بڑھ گیا۔ یہ آج آپ تیکھی مرچی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں؟ کشش نے چھوٹتے ہی فوراً سے کہا، جبکہ سفینہ اس کا منہ دیکھنے لگی۔ یہ کیا کہہ رہی ہے؟ مطلب؟ یامین کو اس کی بات سمجھ نہ آئی۔ مطلب سمجھانے کا وقت کہاں ہے میرے پاس؟ اب دیکھیے نا کتنی دیر سے وہ آپ کو گھورے جا رہی ہے۔ بے دھڑک کہتی وہ سفینہ کے ساتھ یامین کو بھی شرمندہ کر گئی۔ کشش یہاں بیٹھو آرام سے۔ یامین نے نظروں سے اسے چپ رہنے کی تنبیہ کی تو منہ بناتی وہ بیٹھ گئی۔ مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی، آپ کو اپنے ہوٹل والوں پہ اعتبار نہیں جو ہوٹل سے باہر آ کے میٹنگ اٹینڈ کرتے ہیں؟ تھوڑی بھی ہاتھ جمائے وہ بہت معصوم انداز میں کہتی یامین کو اپنے دل کے بہت قریب لگی، جبکہ سفینہ آج پہلی بار کسی کو یامین کے ساتھ ایسے بے دھڑک بات کرتے دیکھ ششدر رہ گئی تھی اور اس پہ مزید حیران کی کہ یامین بھی خاموشی سے سنے جا رہا تھا۔ آپ نا جلدی سے میٹنگ ختم کریں، مجھے نا آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ بہت ناز سے کہتی وہ یامین کو بچی ہی لگی تھی۔ تھوڑی دیر میں وہاں ایک اور شخص آیا اور یامین سے مصافحہ کرتا وہیں براجمان ہو گیا۔ میٹنگ اسٹارٹ ہو چکی تھی اور یامین اب مکمل اس شخص کے ساتھ بزی تھا۔ اس تمام دوران کشش کی نظریں یامین پہ ہی ٹکی تھی۔ گاہے بگاہے ایک گھری سے وہ سفینہ کو بھی نواز دیتی تھی جس پہ وہ پہلو بدل کے رہ جاتی۔ وہ کیا اس سے بولتی جسے یامین نے کچھ نہ کہا؟ وہ کچھ کہہ کے اپنی شامت نہیں بلوانا چاہتی تھی۔ اوکے مسٹر کیپ، سی یو ٹمارو۔ اٹھتے ہوئے یامین نے مسکراتے ہوئے ہاتھ ملایا۔ وائی ناٹ؟ وہ بھی مسکرایا۔ اینڈ یو بیوٹیفل گرل، یو آر ویری سویٹ لائک بابی۔ وہ شخص جو میٹنگ کے دوران کافی دفعہ کشش کو نوٹ کر چکا تھا رہا نہیں کیا تو اٹھتے ہوئے اسے مخاطب کیا۔ نائس ٹو میٹ یو۔ اس نے ہاتھ آگے بڑھایا۔ کشش کے ماتھے پہ تیوری چڑھی۔ گردن ٹیڑھی کر کے یامین کو دیکھا جو ایک ٹک اسے ہی دیکھے جا رہا تھا۔ منہ بناتی وہ اٹھی اور یامین کے پاس پہنچی اور اسے بازو سے پکڑ کے اٹھایا۔ اب چلیے بھی، مجھے بہت زوروں کی بھوک لگی ہے۔ بہت مان اور لاڈ سے کہتے وہ حق جتاتے ہوئے یامین سے بولی۔ وہ شخص لب بیچ کر رہ گیا کہ یامین کو اپنے اندر ایک سرور سا اترتا محسوس ہوا اور فوراً سے پیشتر اٹھا۔ وہ شخص مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ جا چکا تھا۔ مس سفینہ، آپ کو آفس کی طرف سے گاڑی آ گئی ہے لینے، آپ جا سکتی ہیں اور کل کی میٹنگ کا شیڈیول مجھے فارورڈ کر دیجیے گا، وہ سنجیدہ انداز میں کہتا کشش کو لیے لفٹ کی جانب بڑھا۔ کشش کا اس پہ سب کے سامنے اس طرح حق جتانا نہ جانے کیوں یامین کو بہت سکون دے رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ گاڑی میں تھے اور کشش تو بے انتہا خوش تھی۔ ایک اور بار موقع مل گیا۔ ارے ہاں یاد آیا، آپ سے نا بہت ضروری بات کرنی ہے۔ کشش فوراً یامین کی جانب مڑی۔ بولو، بنا اس کی طرف دیکھے سیریس انداز میں کہا۔ آپ داور سے کتنا پیار کرتے ہیں؟ اس اچانک سوال پہ یامین نے اسے الجھی نظروں سے دیکھا۔ کیا مطلب اس بات کا؟ ماتھے پہ پل پڑے۔ دیکھیں نا، وہ کسی سے پیار کرتے ہیں بلکہ خاموش محبت کرتے ہیں، لیکن اپنی مما کی وجہ سے خاموش ہی محبت کیے جا رہے ہیں۔ تو کیا آپ کا فرض نہیں بنتا کہ ایک بھائی ہونے کے ناطے ان کی مدد کریں، ان کے پیار کو پانے میں؟ بہت تمہید کے ساتھ بات کو آگے بڑھایا۔ اور وہ خاموش محبت کون ہے؟ دل میں ڈر سا بیٹھا۔ آف کورس اپنی کزن کرن، اور کون؟ جھٹ سے بولی۔ یامین نے گہرا سانس لیتے رخ دوسری جانب موڑ لیا۔ یہ ان کا آپس کا معاملہ ہے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ یامین کے لہجے میں لاپرواہی اور کچھ حد تک اکتاہٹ بھی تھی جسے کشش نے صاف محسوس کیا۔ آپ ایسے نہیں ہٹ سکتے پیچھے، وہ آپ کے بھائی ہیں، کشش نے زور دیا۔
कशिश, तुम इन सब से दूर रहो, ये उनकी आपस की बात है, वो खुद सॉल्व कर लेंगे, समझी? यामीन ने अपनी बात डांट दिया तो वो मुंह बना के उसे देखने लगी और देखे चली गई। अब क्या है? उसके यूं देखने से वो इरिटेट हुआ। साफ साफ कहे ना, सुमेरा मामा से डरते हैं इसलिए। शट अप कशिश, हर वक्त फजूल मत बोला करो। यामीन ने लब खींचे उसे डांट दिया तो वो मुंह फेर गई। सच कड़वा ही होता है, धीरे से फिर भी जबान हिलाना ना भूली। यामीन ने उसका रुख अपनी तरफ किया और उसकी आंखों में अपनी स्याह रंग की आंखें टिकाई। उनमें इतना गुस्सा था कि एक लम्हे को कशिश भी सहम गई। नौकरी कैसी जा रही है बेटा? आबिदा बेगम ने उसे आज यूं खामोश सा देखा तो पूछ बैठी। ठीक, बल्कि बहुत अच्छी, वो चौंकी और मुस्कुरा के बोली। आज मेरी बेटी बहुत चुप सी है, सब ठीक है ना? आबिदा बेगम को वो कुछ सही ना लगी। जी मम्मा, सब ठीक है, आप ख्वामख्वाह परेशान ना हो। अब वो क्या बताती उन्हें कि वो क्या जॉब करती है होटल में। यूँ तो वहाँ किसी की जुर्रत नहीं कोई बदतमीज़ी करे, लेकिन एक वेट्रेस की जॉब से वो अंदर ही अंदर अपना सारा एतमाद खोती जा रही थी। उसने कभी सोचा ना था कि एक दिन वो यूं लोगों के सामने खाना पेश करेगी, और तब भी बहुत मुश्किल होता है जब अंदर से इंसान टूटा हो और चेहरे पे मुस्कुराहट हो। लेकिन वो फिर भी अल्लाह से नाउम्मीद नहीं हुई थी। कुछ नहीं भाभी, वो यूं ही, आलिया बेगम ने टाला, साथ में जवेरिया को चुप रहने का इशारा किया। क्या यूं ही? देखो आलिया, यामीन की मैं भी माँ हूँ, मुझे भी दुख होता है उसके लिए। मैं तो कहती हूँ कल का करता वो आज शादी करे, मुझे तो खुशी होगी ना। सवेरा बेगम ने आंखों में दुख के आंसू लाते कहा। आलिया बेगम कुछ ना बोली। अब देखे ना, यामीन का होगा तो ही दावर का भी होगा ना। और मेरी बहन कितना मेरे पीछे पड़ी है कि आओ आओ बात ही पक्की कर जाओ। अब दावर जैसा पढ़ा लिखा उन्हें कहाँ मिलना। जी जी, वजह फरमाया आपने। और जिस दिन दावर की बारात जाएगी, पता चलेगा आपकी बांजी भी आपकी भतीजी की तरह चवीरिया, आलिया बेगम ने टोका। सवेरा बीबी का मूड इंतहाई खराब हुआ था। जाओ देखो, हसन रो रहा होगा। आलिया बेगम ने उसे वहां से हटाया तो वो मुंह बनाती उठ गई। आजकल बच्चों की ज़बानें बहुत खुल गई हैं, सवेरा बीबी ने दांत कचकचाते कहा। आप आए ना, खड़ी क्यों है? बात को टालना चाहा। माना कि अलीज़ा का यूं शादी वाले रोज घर छोड़ जाना सही नहीं था, लेकिन इस सब में मेरे भाई का क्या कसूर? वो तो यामीन से बहुत प्यार करते थे, इसलिए अपनी बेटी दी। अब वो कहाँ चली गई कोई नहीं जानता। आंखें नम थी। 3 साल होने को आए, ना कोई भूलता है और ना कोई भूलने देता है। सख्त अंदाज में कहती वो आलिया बेगम को घूरती चली गई। आलिया बेगम गहरी सांस खारिज करती रह गई। बाकी कोई नहीं जानता था। एक दिन पहले मेहंदी की रात निकाह हुआ और अगले दिन बारात और रुखसती थी कि अचानक खबर मिली कि अलीज़ा घर छोड़ के कहीं चली गई है। बारात वहीं रह गई, सब कुछ वहीं रह गया, और यामीन आज भी वहीं खड़ा था जहाँ 3 साल पहले खड़ा था। ना वो जिंदगी में आगे बढ़ा, ना पलट के देखा, ना शिकवा किया, ना कोई शिकायत की। बस एक चुप का खोल था जो खुद पे लपेट लिया। उसके अंदर कितनी राज दफन थे ये सिर्फ वो ही जानता था और उसका अल्लाह जानता था। यामीन सिकंदर ना ही किसी से डरता है और ना ही कभी किसी से डरेगा, इसलिए मेरे साथ जबान चलाने से पहले सोच लिया करो। गहरी काली आंखों को नीली कांच सी आंखों में डाले वो डरा भी रहा था और धमका भी। झटके से हाथ छोड़ता वो रुक फिर गया था। कुछ पल खामोशी छाई रही कि यामीन को अपने कानों के पास उसकी सांसों की महक महसूस हुई। यामीन ने सख्ती से आंखें मूंद ली। अगर आपने मुझे दोबारा डांटा तो 15 दिन बाद मैंने आपसे कोई गिफ्ट नहीं लेना और पक्का वाला नाराज हो जाना है। धीमे धीमे कहती उसके लब यामीन के कान के लौ को छू रहे थे और यामीन के दिल की दुनिया को हिला के रख दिया था। अब वो खामोशी से पीछे हट गई थी, लेकिन अपना सहर वो यामीन के कानों में फूंक गई थी, जिससे निकलना यामीन के बस की बात नहीं थी। यामीन अभी तक उसके सहर में जकड़ा हुआ था, जबकि वो मुंह फेरे बैठी गाड़ी से बाहर देख रही थी। 15 दिन बाद क्या था वो जानता था। कशिश की 18वीं सालगिरह थी और जिसे वो बहुत धूमधाम से मनाया करती थी। सबसे नाज नखरों से वो गिफ्ट्स भी लेती थी और इस बार तो यामीन पे अच्छी खासी धौंस जमा रही थी। गाड़ी घर के पोर्च में दाखिल हुई।
دیکھیں، مجھے پتا ہے آپ مجھ سے غصہ ہے بہت، لیکن پلیز دو پیار کرنے والوں کو ملوا دیں، وہ دعائیں دیں گے، اور اللہ بھی تو خوش ہوتا ہے پیار کرنے والوں کو آپس میں ملوانے سے، تو آپ ہی ہیں جو مدد کر سکتے ہیں۔ آنکھیں چمکاتی وہ بالکل باربی ڈال لگ رہی تھی۔ یامین خاموش رہا تو وہ بھی خاموشی سے اتر گئی۔ اندر کی جانب بڑھی تو سامنے ٹیبل پہ سب ڈنر میں بزی تھے۔ یہ وقت ہے گھر آنے کا، سبیرہ بیگم نے وہیں روکا تو سب کی نظریں اس پہ اٹھی۔ کس کے ساتھ آئی ہو؟ حیات صاحب کو بھی اس کا اس وقت آنا کھٹکا۔ سمیر اور کرن نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ یہ میرے ساتھ آئی ہے، اندر آتے ہی یامین نے فوراً تیکھے چتنوں سے جواب دیا۔ وہیں سبیرہ بیگم نے ماتھے پہ تیوری چڑھائی اور کھا جانے والی نظروں سے کشش کو دیکھا۔ یہ آپ کے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ حیات صاحب کے ماتھے پہ بھی شکنیں نمودار ہوئیں۔ آپ کو اس کے میرے ساتھ ہونے پہ کوئی اعتراض ہے کیا؟ آگے یامین تھا، اس نے بھی سخت ناگواری سے دیکھتے کہا، ایسی بات نہیں یامین، آپ جانتے ہیں کیا وقت ہو گیا ہے، بس اس لیے کہا۔ خیر چھوڑیں، آپ آ جائیں کھانا کھا لیں۔ حیات صاحب نے بات ختم کرتے یامین کو کھانے کی ٹیبل پہ بلایا۔ میں کھانا کھا چکا ہوں، البتہ کشش نے نہیں کھایا۔ ایکسکیوز می۔ وہ دھیرے سے چلتا کشش کے پاس آیا۔ کھانا کھا لو، ساتھ ہی آگے بڑھ گیا۔ اس کے لہجے میں جو اپنائیت تھی کشش سے چھپی نہ رہ سکی۔ بے اختیار دل بھر آیا اور خاموشی سے ٹیبل پہ جا بیٹھی، خاموشی سے کھانا کھایا اور اٹھ کے اپنے روم میں چلی گئی۔ تھوڑا دل پھر سے دکھی ہو گیا، کسی نے احساس نہیں کیا اس کی بھوک کا۔ دادا جی نہیں تھے نا، لیکن آج کس طرح یامین نے اس کا خیال کیا وہ اس کی خاطر بول پڑا۔ بے اختیار اس کے لب مسکرائے، وہ خود بھی نہیں جانتی تھی۔ نہ، یہ سب کیا تھا؟ کیوں جھوٹ بولا؟ سمیر نے آتے ہی دھاوا بول دیا۔ کیا جھوٹ بولا؟ کشش حیران ہوئی۔ یامین بھائی سے اچھی خاصی ڈانٹ کھا کر آیا ہوں، اور انہوں نے سختی سے منع کیا ہے کہ آئندہ تمہیں لے کے کہیں نہ جاؤں۔ وہ ناراضگی سے وہیں منہ پھلا کے بیٹھ گیا۔ کشش کے بے اختیار گال پھولے اور مسکراہٹ میں ڈھلے، اس کی نیلی کانسی آنکھیں بھی مسکرائیں۔ دیکھو، میں بتانے والی تھی ان کو، لیکن پھر سوچا نیکی کے کام میں تمہارا بھی حصہ ہونا چاہیے۔ اتنے میں کرن اندر داخل ہوئی۔ کیا مطلب؟ کون سا نیکی کا کام؟ ارے بھائی، جب پیار کرنے والوں کو آپس میں ملوایا جائے تو وہ نیکی کا کام کہلاتا ہے۔ کشش نے اس کی کم عقلی پہ ماتم کیا۔ ایکسکیوز می، کون پیار کرنے والے؟ سمیر نے اسی انداز میں پوچھا تو کشش کو بریک لگی۔ اچھمبے سے کرن کو دیکھا، جس کی گھوری اب سخت گھوری میں بدل چکی تھی۔ فوراً سے نظریں پھیری۔ دیکھو، میں نے سوچا شہیدوں کی فہرست میں تمہارا نام بھی ہونا چاہیے، آخر بھائی جو ہو تمہارا بھی کوئی نہ کوئی کردار ہونا چاہیے نا۔ کشش نے بنا کرن کو دیکھے اپنی بات جاری رکھی۔ پہیلیاں مت بجھواؤ، پیار والی بات بتاؤ۔ سمیر کہاں ٹلنے والا تھا۔ ایک نظر کرن کو دیکھا جس نے نفی میں سر ہلایا۔ کشش نے کندھے اچکا کے بے چارگی سے اسے دیکھا۔ کرن اور داور کی خاموش محبت۔ آنکھیں بند کیے فوراً سے بول دیا، اللہ جی، کیسی دشمن کزن ملی ہے۔ کرن نے دہائی دی۔ سمیر کی نظر کرن پہ اٹھی تو کرن کی نظریں جھک گئیں۔ لیکن مجھے تو کبھی ایسا کچھ فیل نہیں ہوا، سمیر سوچتے ہوئے بولا۔ جانی، خاموش محبتہ نے ڈرائی فروٹ سے لطف اندوز ہوتی اب کشش فل فارم میں تھی اور مزے سے ساری بات اسے بتانے لگی۔ کبھی وہ سوچ میں پڑ جاتا تو کبھی کرن کو گھوری سے نوازتا۔ سمیرہ ماما کبھی ان کو ایک نہیں ہونے دیں گی۔ سمیر کو دکھ ہوا۔ We know that، اسی لیے تو یامین سکندر کا سہارا لیا۔ کشش نے فخر سے اپنی کارکردگی بتائی۔ او گاڈ، یامین بھائی کیا کر لیں گے؟ آگے وہ چڑے بیٹھے ہیں ان سے، بلکہ ڈسے ہوئے ہیں ان کے۔ سمیر کو یامین کے لیے الگ دکھ تھا اور اسی لیے وہ داور کی مدد ضرور کریں گے۔ I know him، بادام منہ میں ڈالتے وہ جوش سے بولی۔ کرن منہ بنائے انہیں دیکھتی رہی۔ چلو دیکھتے ہیں، سمیر نے اٹھتے ہوئے کہا اور ہلکی سی ایک چپت بہن کو لگاتے وہاں سے چلا گیا۔ کرن کی جھکی نظروں نے اسے کچھ بھی کہنے سے باز رکھا۔ کشش سمیر سے تو نہ کہتی، دھیمے لہجے میں منمنائی۔ یار بھائی ہے وہ تمہارا، اور دیکھو وہ بھی خوش ہے، مطلب اس کا ووٹ بھی تمہارے حق میں ہے، لیکن جس کا ہونا چاہیے ان کا نہیں ہے۔ فکر نہ کرو، اللہ سب اچھا کرے گا، وہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ کشش نے اسے بہت پیار سے سمجھایا تو وہ لب بھیجتے اسبات میں سر ہلا کے رہ گئی۔
ہاں جی، تو کہانی کیسی لگ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ اب کہانی کیونکہ آگے بڑھ رہی ہے تو کافی زیادہ چیزیں آبویس ہو رہی ہیں، سامنے آ رہی ہیں کہ کیا کہانی تھی۔ شروعات میں تو سمجھ نہیں آ رہا تھا، لیکن اب یہ انہوں نے بتانا شروع کر دیا ہے کہ سب کزنس ایک ہی گھر میں رہتے ہیں، اور یامین کی کہانی بھی سامنے آ گئی ہے۔ ابھی ایک انوشے ہے یا پلوا شاید سم تھنگ اس طرح کا کوئی نام ہے اس لڑکی کا، اس کے بارے میں ابھی صحیح نہیں پتہ چلا، جو ہوٹل میں ویٹریس کا کام کر رہی ہے نا، اس کا بھی نہیں صحیح پتہ چلا۔ باقی کرن، سمیر، یاور، اور یہ کون ہے جو ہیرو ہے اس کا نام ابھی مجھے ذہن میں نہیں آ رہا۔ یامین، آئی تھنک یامین ہے۔ یامین بھی جو ہے اس کا بھی سمجھ آ گیا کہ بھائی اس کا نکاح ہوا تھا، اب رخصتی والے دن دلہن بھاگ گئی تھی، صحیح۔ اور اس کی جو سوتیلی مما ہے یہ، اور یہ سارا کچھ، اور کشش کے والدین ہیں نہیں، ان کی ڈیتھ ہو گئی، تو کافی اچھی اب انٹرسٹنگ اسٹوری جا رہی ہے۔ یامین اس میں تھوڑا بہت انٹرسٹ دے تو رہا ہے کشش میں، لیکن ابھی کھل کے اس نے مطلب اس کو احساس نہیں ہوا اس چیز کا، اور کشش کو تو بالکل بھی نہیں پتا کہ وہ کر کیا رہی ہے، مطلب وہ نادانی میں ہی حرکتیں کرتی رہتی ہے جو بھی ہے۔ تو کہانی اچھے موڑ پہ گئی ہے، جا رہی ہے، اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے۔ انٹرسٹنگ تو ہوتی جا رہی ہے، اور یہ ہے کہ آپ اپنی رائے ضرور بتائیے گا کامنٹس میں کہ آپ کو کہانی کیسی لگی، اور آگے چل کے کیا ہوگا، کچھ اگر آپ لوگ کا آئیڈیا ہے تو ضرور کامنٹ کر کے بتائیے گا، اور چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ If we tried it, we can make it.